तिलावत जरूर कर लें, तो इंशाअल्लाह इससे रात बरकत से गुजरेगी। जिसने एक दिन में 100 मरतबा सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही पढ़ा, कितनी मरतबा? 100 मरतबा क्या पढ़ा? सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही। फरमाया कि उसके गुनाह समंदर की झाग के बराबर भी हों तो अल्लाह माफ फरमा देगा। तो ये अपने वज़ाइफ में शामिल कर लीजिए, सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही। और हदीस बुखारी है कि आका करीम ने फरमाया कि जो खातून बगैर उज़्र के अपने शौहर से तलाक मांगती है वो जन्नत की खुशबू भी नहीं पाए, और जन्नत की खुशबू 500 साल की मसाफत से आना शुरू हो जाए। तो ये बात ज़हन में रखिएगा कि ये उसके वक्ती जज्बात होते हैं। वो यही चाहती है कि मैं सुर्ख जोड़े में इस घर में आई हूँ तो सफेद कफन में वापस लौटो इस घर में। और औरत की आरज़ू होती है कि मेरा शौहर मुझको खुद अपने हाथों से लाहद में उतार। शेख सादी फरमाते हैं कि ऐ साहिब नेकी कर ले और गनीमत शुमार कर इस उम्र को, इससे कबल के तेरे लिए भी ऐलान हो जाए कि फलां भी चला गया। तो ये खबर आने वाली है, आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों। तो कहा कसरत के साथ मौत को याद करो, इससे तुम्हारे दिलों का जंग उतरेगा, तुम अपनी आखिरत की तरफ मुतवज्जो होगे। दौरे मौजूद के अंदर कहते हैं कि सबसे बड़ा बम जो है वो मईशत है। किसी कौम की अगर मईशत कमज़ोर हो गई, इक्तसादी हालत पतली हो गई, आज के ग्लोबल वर्ल्ड में उसकी कोई इज्जत और कोई तौकीर नहीं रहती। मैं कहता हूँ ये ज़ाब्ता आज से नहीं है, ये जाहली नज़म जो मौजूदा मुहज़्ज़ब दुनिया के अंदर ये जो जाहली कानून और ज़ाब्ता है, ये जाहलियत के ज़माने से लेके आज तक हमेशा कार फरमा रहा है कि जिसके पास 4 टगे होते हैं उसकी बात भी गौर से सुनी जाती है, और जिसके पास दौलत नहीं होती उसकी समझदारी पर मुश्तमिल बातों को भी हफ़वात कह के रद्द कर दिया जाता है। और अगर आपके घर में दाने हैं तो आपके कमले भी सियाने हैं, और अगर आपके पास कुछ नहीं है और आप फसाहत व बलागत के इमाम हैं तो आपकी बात की कोई अहमियत नहीं है। अरबी का एक शेर है कि फसाहत सोहबान व खत्तो इब्ने मुकला व हिकमत लुकमान व जुहद इब्ने अदहमी इज़ज्तमअत फिल मरए वल मरउ मुफलिसुन फलैसा लहू कद्र बिमिक़दार दिरहमी। सहबान जैसी फसाहत हो, इब्ने मुकला जैसा खत हो, इब्राहीम अदहम जैसा जुहद हो, और लुकमान जैसी हिकमत हो, और ये सारी चीजें एक वजूद में जमा कर दी जाएं, ये सारी खूबियां एक शख्स में जमा हो, वल मरउ मुफलिसुन, लेकिन वो शख्स हो गरीब, फलैसा लहू कद्र बिमिक़दार दिरहमी, तो उसका एक कौड़ी मुल नहीं है। ये दुनिया का ज़ाब्ता है, ये दुनिया का झूठा नज़्म है, और शुरू से आज तक ये कानून दुनिया का अंधा कानून कार फरमा है। तो अगर आपके पास दौलत नहीं है, आपकी मईशत मजबूत नहीं है, आप इक्तिसादी हालत कमजोर रखते हैं, तो फिर ना आपकी बात सुनी जाएगी और ना आपकी कोई तौकीर होगी। अक़वाम आलम के अंदर अपने आप को खड़ा करने के लिए अपनी इक्तिसादी हालत आपको बेहतर करनी होगी। और इक्तिसादी हालत बेहतर कैसे होगी? दयानत और सच्चाई के साथ अगर आप बढ़ेंगे तो आपको रास्ते नसीब होते चले जाएंगे। अल्लाह आपकी मदद करेगा, अल्लाह आपकी नुसरत करेगा। दयानत के साथ और सच्चाई के साथ जो कौमें आगे बढ़ी हैं, वो कौमें काफिर भी हों तो उन्हें रास्ते मिले हैं, और दयानत और सच्चाई को जिन कौमों ने छोड़ा है, चाहे वो तहज्जुद गुजार भी हों, उन्होंने रास्ते मसदूद पाए हैं, रास्ते बंद पाए हैं। इसलिए ये अल्लाह का ज़ाब्ता है, अल्लाह का कानून है कि अल्लाह जल्ला शानहू अपने तयशुदा उसूलों से इन्हिराफ नहीं करता। तो अगर हम चाहते हैं कि हम आगे बढ़ें तो हम सबको दयानत के साथ, सच्चाई के साथ आगे बढ़ना होगा। जिन कौमों के अंदर खयानत आ जाती है, वो खयानत किसी भी रंग और किसी भी रूप में हो, वो कौमें कभी भी आगे नहीं बढ़ सकती, वो कौमें पीछे रह जाती हैं। और जो कौमें सच की बजाय झूठ को फन समझ लेती हैं और वतीरा बना लेती हैं, वो कौमें भी बर्बाद हो जाती हैं और अपनी इज्जत खो देती हैं। आज दुनिया के अंदर अगर हमने अब इज्जत को हासिल करना है तो हमें दयानत और सच को
تھامنا پڑے گا. میں یہاں بیٹھ کے یہ بات کر رہا ہوں, میری بات آپ تک اور سوشل میڈیا کے ذریعے کچھ لوگوں تک تو پہنچ سکتی ہے, لیکن میں اس کے باوجود یہ بات اس لیے کر رہا ہوں, کم از کم جو میرے حصے کا کام ہے اس سے تو میں عہدہ برا ہو سکوں, اور آپ بھی اپنے حصے کے کام سے کبھی بھی غافل نہ ہوں. آج ایک مزدور جو 8 گھنٹے کام کرتا ہے, اس کے سر پہ مالک کھڑا نہ ہو تو وہ خیانت کرے, تو اسے سوچنا چاہیے کہ اس نے اللہ کو جواب دینا ہے, اور اس کی کمائی میں کبھی بھی برکت نہیں ہو سکتی. تو جو جہاں کھڑا ہے, چاہے وہ مزدور ہے, چاہے وہ سرمایہ دار ہے, تو اس کو خیانت اور جھوٹ کے ساتھ آگے نہیں بڑھنا ہوگا, بلکہ اس کو دیانت اور سچائی کے ساتھ آگے بڑھنا ہوگا. حضرت محمد بن سیرین اور حضرت حسن بصری رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ان دونوں کا ایک زمانہ ہے, اور یہ دونوں تابعی ہیں. ان میں سے ایک کا وصال ہوا, انتقال ہوا. حضرت محمد بن سیرین کا وصال ہوا یا حضرت حسن بصری کا وصال ہوا. تو دوسرے تابعی جو ہیں ان کے جنازے کے لیے نہیں گئے. تو کسی نے ان کو پوچھا کہ آپ جنازے میں شامل نہیں ہوئے, تو انہوں نے کہا کہ میری نیت کا استحضار نہیں تھا. تو آج نیت کا استحضار تو دور کی بات ہے, ہماری نیت ہی دوسری ہوتی ہے, تو پھر اعمال خیر نہیں رہتے. تو یہ بنیادی چیز ہے. تو جو لوگ حج کرنے جا رہے ہیں وہ اپنی نیت کا استحضار اور نیت کی تنقید اس کو اپنے اوپر لازم قرار دیں کہ کوئی اور غرض شامل نہ ہو, رضا الہی کا حصول. یہ بنیادی نقطہ ہے حج کے مقاصد میں سے کہ بندہ اس لیے اللہ کے حضور حج کرنے کے لیے جا رہا ہے. تو حاجی تو وہ بن ہی جائے گا, خود بخود ہی ہو جائے گا. اچھا, کئی لوگوں کا یہ خیال ہوتا ہے کہ میں نے ایک حج کیا ہے تو حاجی بن جاؤں گا, اور زیادہ حج کیے جائیں گے تو پھر الحاج بن جاؤں گا. تو یہ ایک عوام کی غلط فہمی ہے. حاجی اور حاج ان دونوں کے اندر کوئی فرق نہیں ہے. حاجی بھی اس میں فاعل کا صیغہ ہے, اور حاج بھی جو ہے وہ اسی معنی میں ہے. تو حاجی ہو یا حاج ہو, الحاج ہو, الحاج الف لام تو معرفہ کے لیے لگ گیا. تو اس سے یہ جو لوگوں کے اندر غلط فہمی ہے کہ حاجی ایک حج کرنے والے کو کہتے ہیں, اور الحاج کئی جس نے حج کیے ہو, جس نے فلاں تو الحاج ہے, یعنی اس نے بہت سارے حج کیے ہیں. تو ایک حج کرنے والا بھی الحاج ہو سکتا ہے, اور متعدد حج کرنے والا بھی حاجی ہے. جس طرح ایک نماز پڑھنے والا بھی نمازی کہلا لیتا ہے, اور روز نماز پڑھتا ہے وہ بھی نمازی ہے. تو اس کے لیے کوئی الگ سے لفظ نہیں ہے. اور بعض لوگوں کا یہ خیال ہے کہ جو جمعۃ المبارک کے دن حج آئے وہ حج اکبر ہوتا ہے, اور باقی شاید چھوٹے حج ہوتے ہیں. تو یہ بات بھی غلط فہمی پر مشتمل ہے. جمعۃ المبارک کے دن اگر کوئی حج آ جائے تو ظاہر ہے جمعہ کی برکتیں بھی ساتھ شامل ہو گئیں, لیکن حج اکبر یا حج اصغر کی یہ تقسیم نہیں ہے. عمرے کو حج اصغر کہا گیا ہے, اور جو حج ہے اس کو حج اکبر کہا گیا ہے. تو ہر حج یہ حج اکبر ہی ہے, اور حج اصغر العمرہ وہ عمرہ ہے. تو یہ دو غلط فہمیاں ہم دور کر لیں کہ ایک تو حاجی اور حاج میں کوئی فرق نہیں ہے. حاجی بھی اس میں فاعل کا صیغہ ہے, اور حاج بھی اسی معنی میں ہے. تو اگر کسی کو یہ شوق ہو کہ میں نے زیادہ حج کیے تو میں الحاج کہلا لوں گا, تو وہ جناب ایک سے بھی لکھ سکتا ہے. اس کو اگر اس لیے جانا ہے تو اتنے پیسے خرچ کرنے کی ضرورت نہیں ہے, وہ ایک حج سے بھی جو ہے وہ الحاج لکھ سکتا ہے. تو یہ مقصد نہیں ہے کہ میں حاجی کہلاؤں یا الحاج کہلاؤں. اگر یہ مقصد ہو گیا تو پھر یہ ساری کی ہوئی محنت ضائع چلے گی. مقصد رضائے الہی کا حصول ہے. اللہ تعالیٰ جل شانہ یہ نصیب کرے, اور یہ حج کے بنیادی مقاصد میں سے ایک مقصد ہے کہ اللہ کی رضا کو حاصل کیا جائے. فرمایا تمہارے گوشت, تمہارے خون اللہ کو نہیں پہنچتے. یہ جو تم قربانیاں ذبح کرتے ہو, نہ تو خون پہنچتا ہے نہ تمہارا گوشت اللہ کو پہنچتا ہے. گوشت تم خود کھا جاتے ہو, خون نالیوں میں بہہ جاتا ہے, تو پھر اللہ کو کیا پہنچا؟ نہ تمہارا خون پہنچا, نہ تمہارا گوشت پہنچا, نہ تمہارا پوست پہنچا. فرمایا اللہ کو تمہارے دل کا تقوی پہنچتا ہے. تو یہ نیت کے فرق سے عمل ہوتا ہے, یہ بات ذہن میں رکھیے گا.
ہجرت جیسا عمل کتنا بابرکت عمل تھا، کتنا خوبصورت وظیفہ تھا.